لو تم عمر ملكا سندگا بنگرو پار پڑی کا بھی ہو سنیل بھی ہو او بانو سے ریکارڈین ہو رہا ہے دنیا با اب تو بوڑھا ہو گیا لیکن وہ کچھ آدھا آدھا رکھ جاتا ہے بابا موتی موتی کے مئی جیو سدا لوگا سدا لوگا ورے سدا لوگا سدا لوگا سدا لوگا مورا پوما باقی ٹھمے سا پوما یو باقی ٹھمے سا پوما اے دیا کنگر Oh, no.